आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शमीम इरफान। मुल्क में कोविड-19 के 55 लाख से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। रोबा सेहत होने वाले अफराद की तादाद के एतबार से आलमी सतह पर भारत अव्वल मकाम पर है। मुल्क के 72 शहरों में 2500 से ज्यादा मराकिज पर यूपीएससी का सिविल सर्विसेज का इम्तिहान हो रहा है। मरकजी वजीर प्रकाश जावड़ेकर ने जोर देकर कहा है कि भारत एक मुल्क एक मार्केट की जानिब गामजन है और किसानों को अपनी पैदावार ज्यादा कीमत पर फरोख्त करने की आजादी मिल गई है। बिहार में हुक्मरां एनडीए की साथी पार्टियों बीजेपी और जेडीयू के दरमियान सीटों पर हिस्सेदारी के मामले पर बातचीत हतमी मरहले में पहुंच गई है और आईपीएल क्रिकेट में आज मुंबई इंडियंस का मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद से, जबकि किंग्स 11 पंजाब का चेन्नई सुपर किंग्स से होगा। अब खबरें तफसील से। कोविड-19 मरीजों के सेहतयाब होने के एतबार से मुल्क ने एक नया संग मील तय किया है। अब तक 55 लाख से ज्यादा अफराद रोबा सेहत हो चुके हैं। इस तरह भारत आलमी सतह पर अव्वल मकाम पर है क्योंकि मुल्क में सबसे ज्यादा अफराद शिफायाब हुए हैं। पिछले 24 घंटों में 82,000 से ज्यादा मरीज सेहतयाब हुए। इस तरह शिफायाब होने की कौमी शरह मजीद बेहतर होकर 84.1% हो गई है। वजारत सेहत ने कहा है कि रोबा सेहत होने वाले अफराद और जेर इलाज मरीजों की तादाद के दरमियान फर्क बढ़ता जा रहा है। इसके अलावा ठीक होने वाले अफराद की तादाद में इजाफे से मुतासरा अफराद की शरह और कम हो गई है और फिलहाल ये 14.3% है। लगातार 10 दिन से जेर इलाज मरीजों की तादाद 10 लाख से नीचे रखकर भारत ने एक संग मील हासिल किया है। सेहतयाब होने वाले अफराद की तादाद भी जेरे इलाज मरीजों से तकरीबन 6 गुना ज्यादा हो गई है। जांच के अमल में तेजी, अस्पतालों में फौरी और मौसर इलाज और निगरानी से ज्यादा लोग ठीक हो रहे हैं और शरह अमवात भी कम हो रही है। सरेदस्त मुल्क में शरह अमवात 1.5% है। इधर पिछले 49 घंटों में 75,829 नए मामला सामने आए हैं। इस तरह मुल्क में अब तक 65,49,374 अफराद मुतासिर हो चुके हैं। मुल्क में कोरोना वायरस के फिलहाल 9,37,625 अफराद जेर इलाज हैं। पिछले 24 घंटों में 940 अमवात की इत्तला मिली है। इस तरह मरने वालों की तादाद बढ़कर 1,01,782 हो गई है। इधर पिछले 24 घंटों में मुल्क में तकरीबन 11.5 लाख कोविड नमूनों की जांच की गई। अब तक मजमूई तौर पर तकरीबन 7 करोड़ 90 लाख टेस्ट किए गए हैं। इस तरह भारत यौमिया सबसे ज्यादा टेस्ट करने वाले मुल्कों में शामिल है। जनवरी के महीने में मुल्क में इस तरह की जांच करने के लिए वाहिद लैब पुणे में थी, लेकिन अब कोविड नमूनों की जांच के लिए 1,873 लैब्स काम कर रही हैं। इनमें 1,101 सरकारी और 772 प्राइवेट लैब्स शामिल हैं। 2 महीने के अरसे में ही औसतन यौमिया जांच में तकरीबन 4 गुना इजाफा हुआ है। हालिया हफ्तों में रोजाना लगभग 12 लाख टेस्ट किए जा रहे हैं। 2 महीने के अरसे में ही फी 10 लाख की आबादी पर टेस्ट की तादाद में भी कई गुना इजाफा हुआ है और फिलहाल फी 10 लाख की आबादी पर लगभग 50,000 टेस्ट किए जा रहे हैं। इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, इंडियन फॉरेन सर्विस और इंडियन पुलिस सर्विस नीज दीगर सिविल सर्विसेज के लिए इंतखाब की खातिर सिविल सर्विसेज इम्तिहान शुरू हो गए हैं। इन शोबों के लिए इंतखाब इम्तिहान और इंटरव्यू के जरिए किया जाता है जो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यूपीएससी कराता है। हमारे नामानिगार ने बताया है कि ये इम्तिहान 31 मई को होना था, लेकिन कोविड-19 वबा की वजह से मुलतवी कर दिया गया।
یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر پرکاش جاوڈیکر نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ سے منظور کیے گئے زرعی اصلاحات سے متعلق تینوں بلوں سے کسانوں کو فائدہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت ایک ملک ایک مارکیٹ کی جانب گامزن ہے۔ زراعت کی کایا پلٹ اور کسانوں کی آمدنی بڑھانے کی سمت یہ ایک اہم قدم ہے۔ جناب جاوڈیکر آج گوا سیکریٹریٹ میں نامہ نگاروں سے گفتگو کر رہے تھے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ زرعی اصلاحات کے بل منظور ہو جانے سے کسان اپنی پیداوار کی فروخت کی قیمت طے کر سکیں گے، جبکہ ابھی تک یہ کام بچولیے کیا کرتے تھے۔ جناب جاوڈیکر نے کہا کہ سرکار کے اس اقدام سے پیداوار کے لیے اچھی قیمت حاصل کرنے میں بڑی مدد ملے گی اور یہ سیدھے کسانوں کے ہاتھ میں جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ کسانوں کو اب اپنی پیداوار منافع بخش قیمت پر فروخت کرنے کی آزادی مل گئی ہے۔ جناب جاوڈیکر نے کسانوں پر زور دیا کہ وہ نئے زرعی قوانین کے معاملے پر سیاست سے بہکاوے میں نہ آئیں۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی نے ہمیشہ کسانوں کو ان کے حقوق سے محروم رکھا ہے۔ بہار میں حکمراں این ڈی اے کی پارٹیوں بی جے پی اور جے ڈی یو کے درمیان سیٹوں پر حصہ داری کے معاملے پر بات چیت قطعی مرحلے میں پہنچ گئی ہے۔ دونوں ہی پارٹیوں نے قریب قریب ان سیٹوں کی نشاندہی کر دی ہے جن پر وہ چناؤ لڑنا چاہتی ہیں۔ ذرائع کے مطابق 243 رکنی اسمبلی کے لیے برابر کی بنیاد پر سمجھوتے کو حتمی شکل دی گئی ہے۔ فارمولے کے مطابق بی جے پی اپنی سیٹوں کے کوٹے سے لوک جن شکتی پارٹی کو سیٹیں الاٹ کرے گی، جبکہ جے ڈی یو اپنے کوٹے سے ہندوستانی عوام مورچے کو سیٹیں دے گا۔ سابق وزیر اعلی جیتن رام مانجھی اس مورچے کے سربراہ ہیں۔ ہندوستانی عوام مورچہ عظیم اتحاد کو چھوڑ کر حال ہی میں جے ڈی یو میں شامل ہوا ہے۔ پاکستانی فوجیوں نے جنگ بندی کی پھر خلاف ورزی کرتے ہوئے آج صبح سویرے پونچھ ضلع کے منکوٹ سیکٹر میں کنٹرول لائن کے نزدیک بلا جواز چھوٹے ہتھیاروں سے اندھا دھند فائرنگ کی اور مورٹار سے شدید گولہ باری کی۔ محکمہ دفاع کے ترجمان کرنل دیویندر آنند نے بتایا کہ مستعد بھارتی فوجیوں نے پاکستانی فوج کی توپوں کو خاموش کرنے کے لیے اتنی ہی طاقت سے معقول جواب دیا۔ آخری خبریں ملنے تک گولی باری کا سلسلہ جاری تھا۔ کویت کے امیر شیخ صبا الاحمد الجابر الصبا کے احترام میں آج پورے بھارت میں ایک دن کا سرکاری سوگ رکھا گیا ہے۔ امیر کویت کا 29 ستمبر کو انتقال ہو گیا تھا۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج شارجہ میں ممبئی انڈینز کا مقابلہ سن رائزرز حیدرآباد سے ہوگا۔ یہ میچ سپہر 3:30 بجے شروع ہوگا۔ ادھر دبئی میں شام 7:30 بجے کنگز 11 پنجاب اور چنئی سپر کنگز آمنے سامنے ہوں گے۔ کل رات شارجہ میں ڈیلی کیپٹلز نے کولکتہ نائٹ رائڈرز کو 18 رن سے ہرا دیا۔ کولکتہ کی ٹیم کو 229 رن کا نشانہ ملا تھا، لیکن وہ 210 رن ہی بنا سکی۔ ادھر ابوظہبی میں کھیلے گئے میچ میں رائل چیلنجرز بنگلور نے راجستھان رائلز کو 8 وکٹ سے شکست دی۔ اور آخر میں کچھ اہم خبریں ایک بار پھر۔ ملک میں کووڈ-19 کے 55 لاکھ سے زیادہ مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ روبہ صحت ہونے والے افراد کی تعداد کے اعتبار سے عالمی سطح پر بھارت اول مقام پر ہے۔ ملک کے 72 شہروں میں 2500 سے زیادہ مراکز پر یو پی ایس سی کا سول سروسز کا امتحان ہو رہا ہے۔ مرکزی وزیر پرکاش جاوڈیکر نے زور دے کر کہا ہے کہ بھارت ایک ملک ایک مارکیٹ کی جانب گامزن ہے اور کسانوں کو اپنی پیداوار زیادہ قیمت پر فروخت کرنے کی آزادی مل گئی ہے۔ بہار میں حکمراں این ڈی اے کی ساتھی پارٹیوں بی جے پی اور جے ڈی یو کے درمیان سیٹوں پر حصہ داری کے معاملے پر بات چیت قطعی مرحلے میں پہنچ گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آکاشوانی سے خبریں ختم ہوئیں۔